बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले की नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बनु क़ुरैज़ा के बाद मदीना पहुँचे। अभी चंद रातें ही गुजरी थी कि खबर मिली कि अयीन इब्न हसीन ने सवारों के साथ मिलकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चरागाह पर छापा मारा है। इस चरागाह में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 20 ऊँट थे। ऊँटों की हिफाजत के लिए हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बेटे थे। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बीवी भी वहाँ मौजूद थीं। इन हमलावरों ने हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी के बेटे को कत्ल कर दिया। इस वाक़े का सबसे पहले हज़रत सलमा बिन अक्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पता चला। वो अपनी कमान उठाए सुबह सवेरे चरागाह की तरफ जा रहे थे। उनके साथ उनका ग़ुलाम भी था। वो उनका घोड़ा लेकर आया, लगाम से पकड़कर उसे हका रहा था। रास्ते में उनकी मुलाकात हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ के ग़ुलाम से हुई। उसने हज़रत सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बताया कि इन बिन हसीन ने कुछ सवारों के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चरागाह पर छापा मारा है और वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँटों को अपने साथ ले गए हैं। चरागाह के मुहाफ़िज़ को उन्होंने कत्ल कर दिया है और एक खातून को साथ ले गए हैं। ये सुनते ही हज़रत सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने ग़ुलाम से कहा, इस घोड़े पर बैठकर रवाना हो जाओ और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर कर दो। ग़ुलाम तो उसी वक्त रवाना हो गया। साथ ही सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक टीले पर चढ़कर पुकारे, लोगो दौड़ो, कुछ लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँट ले उड़े हैं। ये ऐलान 3 बार दोहरा कर वो अकेले ही लुटेरों की तरफ दौड़ पड़े। हज़रत सलमा बिन अक्वा चीते की सी तेज़ी से दौड़े, यहाँ तक कि वो हमलावरों तक पहुँच गए। जो ही उन्होंने हमला आवारों को देखा, उन पर तीर अंदाजी शुरू कर दी। जब भी तीर चलाते तो पुकार कर कहते, लो संभालो, मैं इब्ने अक्वा हूँ। आज का दिन हलाकत और बर्बादी का दिन है। जब दुश्मन अपने घोड़े मोड़कर उनकी तरफ रुख करते तो ये अपनी जगह से हटकर किसी दूसरी जगह पहुँच जाते और वहाँ से तीर अंदाजी शुरू कर देते। ये मुसलसल इसी तरह तीर चलाते रहे और दुश्मन के पीछे लगे रहे। दुश्मन उनके तीरों का शिकार होता चला गया। खुद हज़रत सलमा बिन अक्वा भी कहते हैं कि मैं भागकर उनमें से किसी के सर पर पहुंच जाता और उनके पैरों में तीर मारता और वो उससे ज़ख्मी हो जाते। लेकिन जब उनमें से कोई पीछे मुड़ता तो मैं किसी दरख्त के पीछे छुप जाता और फिर उस जगह से तीर अंदाजी करके हमलावर को ज़ख्मी कर देता या पत्थर उन पर गिराने लगता। मेरी इस तीर अंदाजी और पत्थरों की बारिश की वजह से वो बुरी तरह तंग आ गए, यहाँ तक कि मेरे तीरों की बारिश से उन्हें भागने पर मजबूर कर दिया। ज़ख्मी होकर भागने वालों ने 30 से ज़्यादा नेज़े और इतनी ही चादरें रास्ते में घिरा दी ताकि उनका बोझ कम हो और वो आसानी से भाग सकें। वो जो चीज़ें कहीं फेंकते, मैं उन पर पत्थर रख देता ताकि बाद में उनको जमा कर सकूं। गर्ज में उनके पीछे लगा रहा, यहाँ तक कि सिवाय चंद एक के वो तमाम ऊँट जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे पीछे रह गए। दुश्मन आगे निकल गया और ख़ुद मैं भी उनके ताक़ुब में उन ऊँटों से आगे निकल आया। इस तरह मैंने हमला आवरों से तमाम ऊँट छुड़ा लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सलमा बिन अक्वा की पुकार के बारे में पता चला तो मदीना में ऐलान करा दिया गया, ए अल्लाह के सवारों, तैयार हो जाओ और सवार होकर चलो। इस ऐलान के बाद घुड़सवारों में से जो सहाबी सबसे पहले तैयार होकर आए वो हज़रत मिक़दाद बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। उन्हें इब्ने अस्वद भी कहा जाता है। उनके बाद हज़रत उबाद बिन बशीर आए, फिर सईद बिन ज़ैद आए, फिर बाकी घुड़सवार सहाबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँच गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सईद बिन ज़ैद को उनका सालार मुकर्रर फरमाया और हुक्म फरमाया, तुम लोग रवाना हो जाओ, मैं बाकी लोगों के साथ तुम्हें आ मिलता हूँ। चुनांचे ये घुड़सवार दस्ता दुश्मन की तलाश में निकला और दुश्मन के सर पे पहुँचने में कामयाब हो गया। सवारों में सबसे पहले जो शख्स दुश्मन तक पहुँचा उनका नाम महदाद बिन फुजला था। उन्हें अखरम अस्ती भी कहा जाता था। ये आगे बढ़कर दुश्मन के सामने जा खड़े हुए और बोले, ए मलून लोगो, ठहर जाओ, मुहाजिरीन और अंसार तुम्हारे मुकाबले में निकल खड़े हुए हैं।
اخرم اسدی سب سے پہلے دشمن کے قریب پہنچ گئے اور ان کی طرف سے بڑھنے لگے تو حضرت سلمہ بن اکوع نے اپنے مورچے سے نکل کر ان کے گھوڑے کی لگام پکڑی اور بولے، اے اخرم، ابھی دشمن پر حملہ نہ کر، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اصحاب کو آنے دے۔ یہ سن کر اخرم اسدی بولے، سلمہ، اگر تم اللہ تعالیٰ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہو اور یہ جانتے ہو کہ جنت بھی برحق ہے اور دوزخ بھی برحق، تو میرے اور شہادت کے درمیان سے ہٹ جاؤ۔ ان کے الفاظ سن کر سلمہ نے ان کے گھوڑے کی لگام چھوڑ دی اور فوراً آگے بڑھ گئے۔ انہوں نے وار کر کے ایک دشمن کے گھوڑے کو زخمی کر دیا۔ اسی وقت ایک اور دشمن نے اخرم اسدی کو نیزہ مارا جس سے وہ شہید ہو گئے۔ ایسے میں حضرت ابو قتادہ وہاں پہنچ گئے۔ ایک دشمن نے ان کے گھوڑے پر بھی وار کیا، گھوڑا زخمی ہو گیا۔ حضرت ابو قتادہ نے فوراً اس پر وار کر کے اسے قتل کر دیا۔ اسی وقت ایک گھڑ سوار ان کے مقابلے میں آیا اور ان کا نام مستہ فراری تھا۔ آتے ہی کہنے لگا، تم مجھ سے کس طرح مقابلہ کرنا پسند کرو گے، تلوار بازی سے، نیزہ بازی سے یا پھر کشتی سے؟ ابو قتادہ بولے، جو تم پسند کرو۔ اس پر انہوں نے کشتی لڑنا پسند کیا۔ وہ گھوڑے سے اتر آیا اور اپنی تلوار درخت کے اوپر لٹکا دی۔ حضرت ابو قتادہ بھی گھوڑے سے اتر آئے، انہوں نے بھی تلوار درخت سے لٹکا دی۔ اب دونوں میں کشتی شروع ہوئی۔ آخر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو قتادہ کو فتح یاب فرمایا۔ انہوں نے درخت سے لٹکی ہوئی تلوار کھینچ لی اور اسے قتل کر دیا۔ پھر انہوں نے مستہ کے بھتیجے پر حملہ کیا۔ اس نے خوف زدہ ہو کر باقی اونٹوں کو چھوڑ دیا۔ حضرت ابو قتادہ اونٹوں کو لے کر لوٹے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے نظر آئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹوں کو ساتھ میں دیکھ کر فرمایا، ابو قتادہ، تمہارا چہرہ روشن ہو۔ اس پر انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ کا بھی چہرہ روشن رہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، اللہ تم میں، تمہاری اولاد میں اور اولاد کی اولاد میں برکت عطا فرمائے۔ ایسے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر ان کی پیشانی پر پڑی۔ وہاں ایک زخم تھا اور تیر کا پھول زخم میں رہ گیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیر کا وہ حصہ آہستہ سے نکال دیا، پھر ان کے زخم میں اپنا لعاب دھن لگایا اور اپنی ہتھیلی زخم پر رکھ دی۔ حضرت ابو قتادہ کہتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت سے سرفراز فرمایا، آپ نے جو ہی زخم پر ہاتھ رکھا تکلیف بالکل غائب ہو گئی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو قتادہ کو مستہ کا گھوڑا اور اس کے ہتھیار عطا فرمائے اور انہیں دعا دی۔ حضرت ابو قتادہ اور سلمہ بن اکوع کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا، ہمارے سواروں میں بہترین سوار ابو قتادہ ہیں اور ہمارے پیدل مجاہدین میں بہترین پیدل مجاہد سلمہ بن اکوع ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے۔ کچھ دن کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خواب دیکھا، یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ امن کی حالت میں مکہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ پھر عمرہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ نے بال منڈوائے ہیں، کچھ نے بال کتروائے ہیں، اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت اللہ میں داخل ہوئے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیت اللہ کی چابی لی اور عرفات میں قیام کرنے والوں کے ساتھ قیام فرمایا۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ نے بیت اللہ کا طواف کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا یہ خواب صحابہ کرام کو سنایا، سب اس بشارت سے بہت خوش ہوئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے ارشاد فرمایا، میرا ارادہ عمرے کا ہے۔ یہ سننے کے بعد سب نے سفر کی تیاریاں شروع کر دیں۔ آخر ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرے کے لیے مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے۔ عمرے کا اعلان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی کرا دیا تھا تاکہ لوگ اس قافلے کو حاجیوں کا قافلہ ہی خیال کریں، مکے کے لوگ اور آس پاس کے لوگ جنگ کے لیے نہ کھڑے ہو جائیں، مشرکوں اور دوسرے دشمنوں کو پہلے معلوم ہو جائے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرے کی نیت سے آ رہے ہیں اور کوئی نیت نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذوالحلیفہ کے مقام پر احرام باندھا، پہلے مسجد میں 2 رکعت نماز ادا کی،
پھر مسجد میں ہی اونٹنی پر سوار ہوئے۔ اکثر صحابہ کرام نے یہیں سے ہی احرام باندھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سفر پر ذی القعدہ کے مہینے میں روانہ ہوئے اور قافلے کے ساتھ قربانی کے جانور بھی ساتھ لے گئے۔ ذوالحلیفہ کے مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظہر کی نماز ادا فرمائی۔ جانوروں پر جھولیں ڈالیں تاکہ جان لیا جائے کہ یہ قربانی کے جانور ہیں۔ ان کے کوہانوں پر نشان لگایا گیا۔ یہ نشان زخم لگا کر ڈالا جاتا ہے۔ اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 1400 صحابہ کرام تھے۔ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرے کی نیت سے روانہ ہوئے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور صحابہ کے پاس سوائے تلوار کے اور کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ سیرت النبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے کی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔